बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और कराची से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के लिए जो मेयरशिप का इलेक्शन हो रहा है, बहुत बुरी खबर है। वैसे तो कराची और सिंध के दीगर साहिली इलाके इस वक्त एक हैजानी कैफियत में ऑब्वियसली मुब्तला है। वजह यह है कि एक इंतहाई शदीद समंदरी तूफ़ान का सामना है। बड़ी तादाद में लोग नकल मकानी कर चुके हैं, लोगों को वहाँ से एवैक्यूएट किया जा रहा है। हम तो अल्लाह से दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला सबको महफूज रखे इस तरह की आफात से। जहाँ भी लोग मौजूद हैं अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे उन्हें। और 15 तारीख को ये तूफ़ान जो है वो मुख्तलिफ इलाकों से अपनी शिद्दत के साथ टकराएगा, बारिशें होंगी और 15 तारीख ही कराची में मेयर के इलेक्शन का दिन है। और बज़ाहिर इस वक्त ऐसे नज़र आ रहा है कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं मुर्तज़ा वहाब, वो आसानी से कामयाब हो जाएंगे। और उसकी बहुत सी वजूहात हैं। एक तो यह है कि आम तौर पर, अमूमी तौर पर जिस जमात की सूबे में हुकूमत होती है तो उसको बहुत से जिसे कहते हैं ना एज, बहुत सा एज हासिल होता है। और ज़्यादातर जो लोग हैं वो पार्टी एफिलिएशन से हटकर या आज़ाद लोग उसी जमात का साथ देते हैं या उस जमात के उम्मीदवार के लिए वोट करते हैं जिसका ताल्लुक हुक्मरान जमात से हो, क्योंकि उन्हें अपने काम करवाने होते हैं। और बल्दियाती इंतखाबात तो है ही, इलाकाई काम, गली मोहल्ले की जो है वो देखभाल, बिजली, पानी, जो मामलात होते हैं जो अक्सर हमारे MPA हजरात, MNA हजरात करते हैं। इसीलिए उनकी कोशिश होती है कि बल्दियाती निज़ाम को ठप कर दिया जाए। बहरहाल जी जो खबर है वो ये है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार जीते थे, यूसीस चेयरमैन जो जीते थे, उनकी तादाद 104 थी। बाद अज़ां जो मखसूस नशस्तें होती हैं ख़वातीन के लिए और दीगर जो माइनॉरिटीज़ की यानी अक़लियतों की, मज़दूरों की, ये नौजवानों की नशस्तें मिलाकर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं उनकी तादाद जो बनती है, मैं इधर लिख रखी है, मैं कोशिश करता हूँ कि आपको बता दूँ कि वो उनकी तादाद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 104 वो जीती थी और उनकी तादाद 155 बनती है कुल मिला के। जो वोटर्स हैं, वोट्स हैं जो किसी भी उम्मीदवार के हिस्से में आ सकते हैं मेयरशिप के लिए। जबकि जमात इस्लामी को 87 जो है वो यूसीस चेयरमैन उसके वो इलेक्शन में कामयाब हुए और बाद अज़ां उन्होंने 29 जो हैं वो ख़वातीन की नशस्तें उन्हें मिली, 4 जो हैं वो जो 4 नशस्तें जो हैं वो माइनॉरिटीज़, लेबर और यूथ की उन्हें मिली। इस तरह उनकी कुल तादाद बन जाती है 130। 155 पीपल्स पार्टी और 130 जमात इस्लामी। जमात इस्लामी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हाल ही में अपनी हिमायत का यकीन दिलाया और कहा कि उनके तमाम जो यूसीस के जो चेयरमैन, ये जितने भी वोट्स हैं वो इनको हाफिज़ नईम अहमद जो जमात इस्लामी के उम्मीदवार हैं उनको वोट देंगे। याद रहे कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी से भी हाफिज़ नईम ने मुलाकात की है एक मुश्तरका दोस्त के घर एक डिनर पर। उसकी तस्वीर भी सोशल मीडिया पर आम हुई, बल्कि हाफिज़ नईम ने अपने ट्विटर अकाउंट पर खुद शेयर की। ये ताफ़ुर देने के लिए कि उनको सदर की हिमायत भी हासिल है, इमरान खान की भी हिमायत हासिल है। लेकिन 9 मई के वाक़यात के बाद आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर जगह टूट फूट का शिकार है। तो अब कराची से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो यूसीज, यूनियन काउंसिल्स के जो नाज़िम या चेयरमैन जो मुंतखब हुए थे, उनकी तादाद बनती है 43, जबकि 14 रिजर्व सीटों पर उनके हिस्से में आई और इस तरह वो 63 उनकी तादाद हो गई। अब अगर 63 के 63 लोग वोट करते हैं जमात इस्लामी के लिए तो फिर जमात इस्लामी के वोटों की तादाद बन जाती है 193 और यकीनन जमात इस्लामी का उम्मीदवार हैं हाफिज़ नहीं, वो ये इलेक्शन जीत जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है।
پاکستان تحریک انصاف کے ایک نہیں دو نہیں ایک درجن نہیں دو نہیں بلکہ 43 میں سے 40 یوسیز کے چیئرمین نے یہ کہا ہے کہ جناب کچھ بھی ہو جائے ہم حافظ نعیم کو ووٹ نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی ہماری مخالف رہی ہے، ہم کس منہ سے اپنے علاقے کے ووٹرز کے پاس جائیں گے کہ جناب ہم نے اپنی مخالف جماعت کے امیدوار کو ووٹ دے دیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ باقاعدہ ایک ایسوسیشن بن گئی ہے۔ انہوں نے باقاعدہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ جناب پارٹی نے ہمیں تو اعتماد میں ہی نہیں لیا اور ہمارے ووٹ ان کی گود میں ڈال دیے، ہم ایسا نہیں کریں گے۔ بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم پیپلز پارٹی کو بھی اپنا مخالف سمجھتے ہیں، جماعت اسلامی کو بھی مخالف سمجھتے ہیں، لہٰذا ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، یعنی 40 ارکان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جناب ہم اس دن ووٹ ڈالنے ہی نہیں جائیں گے، یعنی اس اجلاس میں ہی شریک نہیں ہوں گے جس میں کراچی کے میئر کا فیصلہ یا انتخاب ہونا ہے۔ اب 193 میں سے 40 نکال دیں تو باقی پچھلے جو ووٹ بچتے ہیں وہ بنتے ہیں 153 اور دوسری جانب پیپلز پارٹی کے اکیلے جو ووٹ بنتے ہیں 163 بنتے ہیں، اور اس میں جو لوگ آزاد جیتے ہیں وہ تو یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کے لیے ووٹ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو نون لیگ کے کچھ جو لوگ جیتے ہیں 2 4 5 ہیں، پتہ نہیں کتنے ہیں، یا JUIF کے یا کسی اور چھوٹی موٹی جماعت کے، تو ظاہر ہے وہ بھی پیپلز پارٹی کے پاس ہی جائیں گے۔ اور ویسے بھی پاکستان پیپلز پارٹی جوڑ توڑ میں کافی ماہر ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک اور بات ہے، انتخابات لڑنے کا بھرپور تجربہ ہے۔ ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا باغ میں ایک ضمنی انتخاب ہوا، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے امیدوار کو شکست دے دی، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار تھے ضیاء القمر، انہوں نے مشتاق منہاس، حالانکہ اچھے امیدوار تھے، ماضی میں وہ وزیر رہ چکے ہیں، ان کا تعلق بھی باغ سے ہے، ان کو شکست دی۔ تو یہ اب ایک اور لہر بھی چل رہی ہے ملک میں، فضا بنائی جا رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا اگر میئر منتخب ہو جاتا ہے، میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کراچی کے لوگوں کے لیے ایک اچھا شگون ہوگا کہ حکومت بھی ان کی صوبے میں، اور یقینی طور پر میئر تو 4 سال کے لیے ہوتا ہے، تو اب آئندہ جب بھی انتخابات ہوں گے تو پیپلز پارٹی کی ہی حکومت بنے گی موجودہ صورتحال میں۔ کوئی معجزہ ہو جائے، کوئی انہونی ہو جائے، وہ الگ بات ہے، لیکن میئر اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوتا ہے اور انہیں سپورٹ حاصل ہوتی ہے صوبائی حکومت کی، مرکزی حکومت کی، تو آپ خود سوچیے کہ وہ میئر کیا کیا کچھ نہیں کر سکتا کراچی کے لیے، اور اگر وہ نہیں کرے گا تو لوگ پیپلز پارٹی کو مسترد کر دیں گے کراچی میں ایک مرتبہ۔ پھر پیپلز پارٹی کے لیے ایک سنہری چانس ہے کہ وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں، ایسے ترقیاتی ایسے تاریخی کام کریں کراچی کی ترقی کے لیے کہ لوگ آئندہ کسی اور جماعت کو ووٹ دینے کا سوچے بھی نہ۔ لیکن کیا ایسا ہوگا؟ مرتضی وہاب آئی تھنک ہی از اے گڈ ایڈمنسٹریٹر، ینگ ہیں، انرجیٹک ہیں، ان کے پاس ایک گولڈن چانس ہے، وہ کراچی کے میئر کے طور پر اپنے آپ کو منوا لیتے ہیں تو آئندہ ملکی سیاست میں، صوبائی نیشنل لیول کی سیاست میں وہ کوئی اچھا یا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن بات وہی کہ کیا ایسا ممکن ہے، یہ تو وقت بتائے گا، لیکن یہ یقینی طور پر جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے کراچی کے جو میئرشپ کا جو الیکشن ہے اس میں۔ اب جماعت اسلامی بھی الزام لگائے گی کہ پیپلز پارٹی نے پیسے دیے ہیں، ووٹ خرید لیے ہیں، تحریک انصاف بھی کہے گی، تحریک انصاف تو پہلے اس طرح میں نے بتایا جس حال میں ہے وہ آپ سب جانتے ہیں، لیکن اگر وہ لوگ ووٹ دینے نہیں جاتے تو آپ ان کو ڈسکوالیفائی تو نہیں کر سکتے نا، پتہ نہیں لوکل باڈیز لاز اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، لیکن یہ بہت بڑا دھچکا ہے۔ اور ویسے بھی ہم جانتے ہیں کہ ایک دوسرے کی مخالفت بھی کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد بھی کرتے ہیں، مرکز میں ایک دوسرے کے مخالف ہوتے ہیں، صوبائی لیول پر اتحاد ہوتے ہیں، یہی پاکستان کی سیاست ہے۔ بہرحال جی یہ میں نے کہا کہ آپ سے یہ خبر شیئر کی جائے جو کہ ایک بری خبر ہے جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے، خاص طور پر جماعت اسلامی کے لیے، اور اچھی خبر ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں، ورکروں اور حکومت کے لیے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔